ہم شکر گزار ہیں مفتی اعظم پاکستان محترم مولانا محمد اسحاق مدہ ذلہ العالی کے جو آپ کی طرف سے آنے والی فون کال اور براہ راست پوچھے گئے سوالات کے جوابات مرحمت فرما رہے تھے. فتاوی آن لائن اسلامی تعلیمات کا پروگرام ہر روز عصر تا مغرب آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے. اپنے مسائل کے حل کے لیے قرآن و سنت کی روشنی میں جوابات حاصل کرنے کے لیے ہمیں کال کیجئے. کال کرنے کے لیے ہمارا ٹول فری نمبر ہے 0800-111-777. یہ پروگرام ہر روز عصر تا مغرب آپ کی خدمت میں گلیکسی کیبل نیٹورک کے تعاون سے پیش کیا جاتا ہے. ہمارا ٹول فری نمبر دوبارہ نوٹ کر لیں 0800-111-777. اس کے ساتھ ہی پروگرام